السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین آپ کو بھارت کی اب تک کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں. بھارت احمد آباد کی عائشہ عارف خان جس نے اپنے شوہر کے لڑائی جھگڑوں سے تنگ آ کر چند دن پہلے خودکشی کر لی تھی. ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں. عائشہ عارف خان کے شوہر کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. گرفتاری کے بعد عارف خان کا بڑا بیان منظر عام پہ آ گیا. عارف کی بیوی عائشہ خان نے خودکشی کیوں کی؟ عارف نے اپنے بیان میں سب کچھ سچ سچ بتا دیا. عارف نے بیان میں اپنی بیوی کے متعلق کیا کہا؟ آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. گرفتاری کے بعد عارف خان کا اپنے بیان میں کہنا تھا، میری بیوی عائشہ ایک بہت اچھی لڑکی تھی، میں اس سے بہت پیار کرتا تھا اور اس کا بہت خیال رکھتا تھا، لیکن کچھ مہینوں سے ہم دونوں میں لڑائی جھگڑے بہت ہو رہے تھے جس کی وجہ سے عائشہ اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی. عارف خان کا اپنے بیان میں مزید کہنا تھا، مجھے ایسا لگا جیسے عائشہ بہت جلد میرے پاس واپس آ جائے گی، لیکن عائشہ نے لڑائی جھگڑوں کو بہت سیریس لے لیا اور خودکشی کر لی. میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ عائشہ مجھے چھوڑ کر اتنی دور چلی جائے گی. کاش میں عائشہ کو منا کر گھر واپس لے آتا، میں عائشہ کو بہت یاد کرتا ہوں. عارف خان نے اپنے بیوی کے انتقال پر نہایت دکھ کا اظہار کیا اور دعائیں مغفرت بھی کی. ہماری دعا ہے اللہ پاک عائشہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. معزز ناظرین کمنٹ باکس میں آمین لازمی لکھیں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر کریں. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.